نسب قیامت تک کا محفوظ, آدم علیہ السلام تک کا محفوظ ہے, وہ محمد بن عبداللہ ہے, بن عبد المطلب, بن ہاشم, بن عبد مناف ہے, بن قصی, بن کلاب, بن مرہ, بن کعب, بن لوی, بن غالب. یہ پیچھے جا رہا ہوں, پیچھے جا رہا ہوں, آدم علیہ السلام تک آپ کے باپ دادا پردادا, بن غالب, بن فہر, بن مالک, بن نظر, بن کنانہ, بن خزیمہ, بن مدرکہ, بن الیاس, بن مزر, بن نزار, بن معد, بن عدنان, بن عاد, بن حمیصع, بن سلامان, بن عوس, بن بوز, بن قموال, بن ابی, بن عوام, بن ناشد, بن حزا, بن بلداس, بن یدلاف, بن طابخ, بن جاہم, بن ماخی, بن عیفی, بن عبقر, بن عبید, بن الدعاء, بن حمدان, بن سمبر, بن یثربی, بن یحزن, بن یلحن, بن ارعوا, بن عیزی, بن زیشان, بن عیسر, بن اقناد, بن ایہام, بن مقصر, بن ناحث, بن زارح, بن سمی, بن مزی, بن سمی, بن عوض, بن عرام, بن قیدار, بن اسماعیل, بن ابراہیم, بن آذر, بن ناحور, بن سروج, بن رعو, بن فائج, بن عابر, بن ارفخشاد, بن سام, بن نوح, بن لامک, بن متوشالے, بن ادریس, بن یارو, بن ملہل ایل, بن قینان, بن آنوش, بن شیس اور بن آدم علیہ السلام.